अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा सल्लैता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। अल्लाहुम्मा बारिक अला मुहम्मद व अला आले मुहम्मद कमा बारकता अला इब्राहीम व अला आले इब्राहीम इन्नका हमीदुम मजीद। दोस्तों, मैं आज आपको जिस मकाम की ज़ियारत कराने जा रहा हूँ उस जगह पर एक बहुत ही खूबसूरत लेकिन थोड़ी छोटी मस्जिद है जिसका नाम है मस्जिद दरा। दरा असल में उर्दू में हम लोग बोलते हैं ज़रा, ये अरबी का वर्ड है दरा। इसके मीनिंग है जंगी लिबास, जो जंग के मौके पे लिबास पहना जाता है। तो हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यहाँ तशरीफ़ लाए अपने सहाबी के साथ, और यहाँ पर वो ज़रा आपने ज़ेब तन फरमाई। और दूसरा ये कि यहाँ पर आपने ग्रुप्स बनाए थे जंग के, यानी जो स्ट्रैटेजी होती है वो तैयार की थी। यानी जैसा कि आप सभी जानते हैं कि जंग ओहद के मौके पर जब मक्का के कुफ़ार यहाँ आ गए थे, चढ़ाई की थी एक तरह से उन्होंने, तो हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस जंग में आप ख़ुद शामिल हुए थे। और आपने अपनी उम्मत को ये भी मैसेज पहुंचाया कि हक़ के लिए आप तलवार उठा सकते हैं, हथियार उठा सकते हैं, आप अगर हक़ पर हैं। और आपको यानी आपने अपनी उम्मत को बताया कि आप बहादुरी के साथ और अपनी शुजाअत के साथ, बहादुरी के साथ जो जालिम हैं उनका मुकाबला आप कर सकते हैं। तो हालांकि हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रहमतुल लिल आलमीन थे, यानी पूरी कायनात, तमाम जितनी भी कायनात हैं अल्लाह की, जो हमें पता है और जो नहीं भी पता है, सब के लिए आप नबी, सब के लिए आप रसूल बना के भेजे, जो रहमतुल लिल आलमीन थे, सब के लिए रहमत बनकर तशरीफ़ लाए थे आप इस दुनिया में। तो आपने ज़ाहिर ऐसे मौके पर अपनी उम्मत को ये भी बताया कि देखो, अगर हक़ है, हक़ पर हैं आप, या ईमान, अब आपका ईमान ख़तरे में है, तो उस वक्त आप जंग कर सकते हैं। तो आपने जंग ओहद में शामिल होकर के अपनी उम्मत को ये दिखाया। तो यहाँ पर ये मस्जिद है, मैं बताता हूँ, आपको दिखाता हूँ। बहुत प्यारी मस्जिद है, छोटी सी मस्जिद है, जहाँ पर आपने असर और मगरिब और इशा की नमाज अदा की थी। दूसरा उसमें आता है, यानी हदीस में आता है कि आपने यहाँ फ़जर की नमाज भी अदा की थी। तो आइए मैं दिखा देता हूँ कि मस्जिद दरा जो है छोटी सी है, बहुत प्यारी मस्जिद है, मेरी आंखों के सामने है, मैं दिखा देता हूँ आपको, बहुत ही प्यारी। और इस वक्त यहाँ एक बस भी खड़ी है, क्योंकि लोग अक्सर आते रहते हैं यहाँ पर इस मस्जिद की ज़ियारत करने के लिए। और बहुत ज़्यादा लोगों को नहीं पता है, और मैं इसका आपको एड्रेस भी बताना चाहूँगा, इसलिए कि ज़ाहिर है जो मदीना तशरीफ़ लाएंगे जो लोग, उनको पता होना चाहिए कि ये मस्जिद किस जगह पर मौजूद है। तो ये जो रोड है, जो आपको गाड़ियाँ जाती नज़र आ रही हैं, इस रोड का नाम है सैयद शौदा रोड। तो इस रोड पर तकरीबन हरम इस तरफ है, मस्जिद नबवी, ये तकरीबन 1.5 किलोमीटर है यहाँ से मस्जिद नबी। और आगे आप जाएंगे तो जहाँ पर जंग ओहद हुई थी, वो यहाँ से ठीक तकरीबन वो भी 1.5 किलोमीटर के करीब है। तो ये तकरीबन सेंटर है जहाँ पर ये मस्जिद कायम है। आइए देखते हैं, ये मस्जिद है, देखिए ये बस खड़ी है, यहाँ पर हाजी लोग आए हैं ज़ियारत करने के लिए। ये देखिए छोटी सी मस्जिद है, बहुत खूबसूरत है, बहुत प्यारी मस्जिद है। यहाँ पर हमारे प्यारे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ लाए थे, जिसके बारे में अभी मैंने बताया डिटेल से आपको। ये देखिए, ये है मस्जिद। अस्सलाम वालेकुम। ये माशाल्लाह, ये देखें, यहाँ तो अरब्स आए हुए हैं माशाल्लाह, सुभान अल्लाह। माशाल्लाह माशाल्लाह।
یہ دیکھیے جس کے بارے میں ابھی میں نے آپ کو ڈیٹیل سے بتایا، یہ وہ چھوٹی سی مسجد، بہت پیاری مسجد ہے ماشاءاللہ، اور ایک عجیب سکون، مطلب ایک بہت ہی، بس میں دل کا حال آپ کو کیسے بیان کروں، واقعی میں یہاں آ کر کے یہ کیفیت دنیا میں کہیں نہیں مل سکتی۔ یہ کعبے کا ڈائریکشن ہے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، یہ اور چھوٹی سی ایک ہی روم، ایک ہی ایریا ہے، مطلب یہ دیکھیں بیچ میں یہ کالم ہے۔ تو یہ آپ نے دیکھا ماشاءاللہ، میں پورا آپ کو گھوم کے دکھا دیتا ہوں۔ ادھر یہ ایئر کنڈیشننگ اے سی رکھیں، اسپلٹ یونٹ لگائے ادھر، یہ ٹائمنگ ہے نماز کی، ماشاءاللہ ماشاءاللہ، سبحان اللہ، بہت خوبصورت۔ چلیے اب میں یہاں سے نکلتا ہوں باہر، ایک بار پھر سے دکھا دیتا ہوں یہاں کھڑے ہو کے، یہ دیکھیں ماشاءاللہ، سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ دیکھیے یہاں پانی رکھا ہے، آپ پانی لے سکتے ہیں ہر وقت، یہاں واٹر رہتا ہے موجود، یہ دیکھیے ماشاء اللہ۔ السلام علیکم، کیف حالك؟ شکرا شکرا، جزاک اللہ، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ یہ دیکھیے سارے عربس اس میں، یہ کہیں باہر سے آئے ہیں، اب یہ نہیں پتہ ریاض سے ہیں، مکہ سے ہیں، تمام۔ فين هذا؟ فين؟ from where this؟ هذا حاجی فين؟ سعودی؟ ہاں، من ریاض ولا؟ من رياض، يس. من ریاض، ہاں، my idea was correct، ماشاء اللہ ماشاء اللہ۔ تو دیکھا میرا اندازہ صحیح نکلا کہ شاید یہ ریاض سے ہوں گے۔ تو آپ نے دیکھا ماشاءاللہ یہ مسجد درعا، شاید یہاں لکھا بھی ہے، یہ دیکھیں دکھاتا ہوں میں، یہ مسجد کا نام ہے ماشاءاللہ۔ یہ دیکھیے گئی بس، اچھا یہاں کا میں نیچے کا حصہ بھی دکھا دیتا ہوں، یہ قالین ہے ماشاءاللہ سے، پھر سے ایک بار آپ کو زیارت کرا دوں، یہ دیکھیں ماشاءاللہ ماشاءاللہ، مسجد درعا کا یہ گنبد ہے اوپر، ایک یہ ہے، یہ اور ایک یہ ہے، دو گنبد ہیں۔ جو لوگ بیٹھ کے نماز نہیں پڑھ سکتے کسی مجبوری کے تحت، وہ یہ چیئر پہ پڑھ سکتے ہیں، اس طرح سے وہاں بھی چیئر رکھی ہیں، یہ قرآن رکھے ہیں یہاں ماشاءاللہ، ادھر بھی رکھے ہیں قرآن، سبحان اللہ۔ چلیے صاحب ماشاءاللہ، زیارت ہو گئی مسجد درعا کی، بہت کم لوگوں کو اس کا پتہ ہے۔ کل میں ہاسپٹل گیا تھا تو وہاں میں نے پوچھا ایک صاحب سے، تو وہ تو یہیں کے تھے، ان کو اس مسجد کے بارے میں نہیں پتہ ماشاءاللہ، پھر ان کو میں نے بتایا۔ تو امید کرتا ہوں کہ یہ زیارت آپ کو پسند آئی ہوگی۔ بہت سے ہیں ایسے لوگ، شاید ہو سکتا ہے میرے اس ایپیسوڈ کے ذریعے کافی لوگوں کو پتہ چل جائے، یہ بھی ایک ثواب کا کام ہے، جہاں تک میں سمجھتا ہوں۔ اللہ تعالیٰ اجر دے مجھے بھی اور دیکھنے والوں کو بھی، ہم سب کو اجر کی ضرورت ہے، پوری امت کو۔ تو یہ مسجد آپ نے دیکھی جس میں دو گنبد اندر سے دکھائی تھی میں نے، دیکھیں ایک یہ اور ایک یہ، ٹھیک ہے ماشاءاللہ۔ یہ پورا ریسیڈنس ایریا ہے، پیچھے رہائشی جگہ ہے۔
چلیے صاحب اب میں اجازت چاہتا ہوں. اچھا ایک چیز اور میں بتا دیتا ہوں، وہ تھوڑا ہٹ کے ہے. وہ یہ کہ یہ جو مہینہ ہے فروری کا، آج غالباً 11 یا 12 فروری، 11 فروری ہے 2025 کی. یہ مہینہ 823 سال بعد آئے گا. یعنی کہ جب اگر ہمیں اللہ نے ہماری آل اولاد کو نسلیں دیں اور آگے چلائیں، اور اس وقت تک اگر قیامت نہیں آئی تو تقریباً 10 یا 12 ہماری نسل ہوں گی. اس وقت 12ویں نسل ہوگی یا 10ویں نسل ہوگی جو یہ مہینہ دیکھے گی. وہ کیوں؟ وہ میں بتا دیتا ہوں. وہ اس لیے کہ یہ مہینہ، یعنی انگریزی میں کہتے ہیں کہ فیبرری میریکل، یعنی یہ فروری کا ایک ایسا معجزہ ہے. وہ اس لیے کہ اس مہینے میں جتنے بھی دن ہیں 7، یعنی سنڈے، منڈے، ٹیوزڈے، ویڈنسڈے، یعنی اتوار، پیر، منگل، بدھ، جمعرات، 7 دن ہیں. یہ 7 کے 7 دن 4 بار آئے ہیں، 4 بار ریپیٹ ہوئے ہیں، ہو رہے ہیں، بلکہ ابھی تو فروری چل ہی رہے. باقی اگر یہ مہینہ آپ کو دیکھنا ہے تو 823 سال بعد یہ ریپیٹ ہوگا. چلیے بس اتنی سی ایک چھوٹی سی انفارمیشن دے دی اس کے ساتھ. اوکے، اپنا خیال رکھیے گا، اپنوں کا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. اللہ حافظ.